باہر ہے چل وہ بھی بیٹھے گا. جی شیو چودھری جی, شیو چودھری جی اگر میری بات سن رہے ہو, بی بی ایم پی والے یہ بھی منٹ میں آ جانا ٹھیکےدار جی, کرپال سنگھ ٹھیکےدار یہ بھی میری بات سن رہے ہو تو یہ بھی منٹ میں آ جانا. بلدیو ہری جی, جتندر بینن جی, سنتوش کماری جی, سارے لبڑا دے ڈی ایم صاحب وویک کوشل جی, میری آواز سن رہے ہو تو یہ بھی منٹ میں آ جانا. وویک کوشل جی سوال ہے, تاڑیاں توڑیاں لا دو.